अस्सलाम वालेकुम। आई होप सब लोग खैरियत से होंगे। वेलकम टू मदीना, वेलकम टू न्यू ब्लॉग। अभी हम नमाज फजर पढ़कर निकल रहे हैं अपने घर की तरफ से मस्जिद किबलतैन की तरफ। आज हम चल रहे हैं आपको किबलतैन की ज़ियारत कराने और वहाँ के किस्से और वहाँ पे क्या वाक़या हुआ था, क्यों किबला चेंज हुआ था, वो सब आपको आज इस वीडियो में बताने वाले हैं। ये रही, देखें, ये रही मस्जिद किबलतैन। लेकिन अभी हमको आगे से यू टर्न आना होगा क्योंकि यहाँ से सब रास्ता है बंद। तो यहाँ पर अभी देखें ये सब काम चालू है। तो अभी हम लोग को आगे से यू टर्न आना होगा, उसके बाद पहुँचेंगे मस्जिद के पास। चले मिलते हैं आपको मस्जिद के पास पहुंचकर। ये देखें सऊदी में बाइक राइडर। हाँ जी, इस वक्त हम मौजूद हैं मस्जिद किबलतैन के पास। आज हम आपको मस्जिद किबलतैन की ज़ियारत करवाएंगे, उसकी तारीख़ बताएंगे, किबला किस वक़्त चेंज हुआ और कैसे चेंज हुआ, इसके हक़ाइक़ क्या हैं, और साथ ही में हम आपको ऐसी जगह की ज़ियारत करवाएंगे जिसके बारे में नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फ़रमाया, क़यामत के दिन इस कब्रिस्तान से लेकर आसमान तक नूर ही नूर होगा। इसमें से 70,000 ऐसे बंदे निकलेंगे क़यामत वाले दिन जिनके चेहरे ऐसे होंगे जैसे 14वीं का चाँद है। ये सब आपको देखना है तो हमारे साथ आइए और वीडियो को मुकम्मल देखिए। नबूवत की जिसने गवाही दिया का, हाँ उसको से उस हजर से मोहब्बत, ये बेढंग सी मेरी मोहब्बत का तोहफा, क्या उसकी इजाबत का है कोई रस्ता, क्या उसकी इजाबत का है कोई रस्ता। सबसे पहले नमाज़ फ़र्ज़ हुई थी जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नबूवत के 10वें साल में, जब हज़रत खदीजा रज़ियल्लाहु अन्हा की वफ़ात और हज़रत अबू तालिब की विसाल के बाद हमारे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इसरा और मेराज के सफ़र पे गए थे। इसरा जो है वो मक्का से लेकर के बैतुल मक़दस के सफ़र को इसरा कहते हैं, और मेराज जो है मस्जिद अक्सा से जो सफ़र था नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का आसमान की तरफ, उस सफ़र को मेराज कहते हैं। नमाज़ फ़र्ज़ हुई थी उस सन में नबूवत के 10वें साल में, और हिजरत के 3 साल पहले तो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मक्का में, और जो मुसलमान थे वो 3 साल तक मस्जिद अक्सा की तरफ मुँह करके नमाज़ पढ़ते रहे। और जब फिर मदीना मुनव्वरा तशरीफ़ लाए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, तो मस्जिद कुबा की तामीर हुई, उसका भी किबला मस्जिद अक्सा की तरफ था। उसके बाद मस्जिद नबवी की तामीर हुई, उसका भी किबला मस्जिद अक्सा की तरफ था। इस तरह से कुल मिलाकर मुसलमान 4 साल 4 महीना या 5 महीना मस्जिद अक्सा की तरफ मुँह करके नमाज़ पढ़ते रहे। ये कोई पहली मस्जिद नहीं है जो 2 किबलों की तरफ नमाज़ पढ़ी गई है, क्योंकि पहले किबला ही मस्जिद अक्सा की तरफ था, और उससे पहले जो है याकूब अलैहिस्सलाम के ज़माने तक किबला काबतुल्लाह यानी कि जहाँ अभी है किबला उस तरफ था। ये पहली गलतफ़हमी दूर हुई। दूसरी गलतफ़हमी क्या है, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बज़ात खुद जब किबला तब्दील हुआ यहाँ पे नमाज़ पढ़ा रहे थे, और उससे पहले आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 2 कबीलों के दरमियान सुलह कराई, तो उसके बदले में अल्लाह पाक ने जो है किबला तब्दील कर दिया। तो ये बात एकदम से गलत है। असल में नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की चाहत थी कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हर नमाज में अपने दिल ही दिल में अल्लाह पाक से दुआ मांगते थे, और चेहरा जो है आसमान की तरफ करते थे, या अल्लाह मेरा किबला जो है
جو میرے باپ دادے کا قبلہ تھا ابراہیم علیہ السلام اور اسماعیل علیہ السلام کا، جو مسجد الحرام کی طرف تھا، وہی قبلہ میری امت کا ہو۔ جب یعقوب علیہ السلام جو کہ پوتے تھے ابراہیم علیہ السلام کے اور والد صاحب تھے یوسف علیہ السلام کے، ان کے زمانے میں قبلہ چینج ہوا مسجد الحرام سے مسجد الاقصیٰ کی طرف۔ تو اس وجہ سے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی چاہت تھی کہ اللہ میرا بھی قبلہ تبدیل ہو جائے۔ پھر آتے ہیں کہ یہ مسجد کیوں فیمس ہے 2 قبلوں کے حوالے سے۔ اللہ پاک نے قرآن پاک میں ذکر کیا ہے 2 پارے میں۔ سب سے پہلے اللہ پاک نے فرمایا بے عقل اور بے ایمان والے لوگ جو ہوں گے وہ اعتراض کریں گے اور پوچھیں گے کہ ان لوگ نے قبلہ کیوں تبدیل کیا، اور اس کا مطلب ہے اس کے مقابلے میں جو اہل ایمان والے اور عقل والے لوگ ہوں گے وہ اعتراض نہیں کریں گے۔ بس اتنی سی بات اگر آپ سمجھ جائیں تو آپ کو ساری باتیں سمجھ میں آ جائے گی۔ وہ کیسے؟ ابھی آگے کچھ منٹ میں۔ وہ کیسے؟ جب قبلہ تبدیل ہوا ہجرت کے 16ویں یا 17ویں مہینے میں، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کو بھیجا کہ آس پاس کی جتنی بھی بستیاں ہیں جاؤ ان لوگ کو خبر کر دو کہ قبلہ تبدیل ہو چکا ہے۔ اچھا ایک بات اور نوٹ کر لیں، قبلہ جو تبدیل ہوا تھا اس وقت ظہر کا ٹائم تھا۔ اس کے بعد وہاں سے ایک صحابی نکلے قبلتین والے علاقے میں جہاں پر بنی سلامہ رہتے تھے، تو وہ لوگ عصر کی نماز پڑھ رہے تھے اور ان لوگوں نے 2 رکعت پڑھ لی تھی، تو انہوں نے پیچھے سے آ کر کہا اللہ کے نبی کا حکم ہے قبلہ تبدیل ہو چکا ہے مسجد الاقصیٰ سے مسجد الحرام کی طرف۔ یہ لوگ اہل ایمان والے تھے، جیسے کہ میں نے پہلے بتایا کہ اللہ پاک نے قرآن پاک میں فرمایا ہے کہ جو اہل ایمان اور عقل والے ہوں گے وہ لوگ اعتراض نہیں کریں گے، اور ان لوگ نے اسی وقت فوراً نماز کے دوران قبلہ چینج کر لیا، تبدیل کر لیا۔ تو اس وجہ سے یہ مسجد فیمس ہوئی 2 قبلوں والی، جو ایک ہی نماز 2 قبلوں کی طرف پڑھی گئی۔ تو یہ وجہ تھی کیوں یہ مسجد فیمس ہوئی 2 قبلوں کے حوالے سے۔ امید کرتا ہوں آپ کو یہ بات سمجھ میں آ گئی ہوگی، کیونکہ انہوں نے ایک ہی نماز کے دوران 2 قبلے کی طرف نماز پڑھے تھے۔ اب میں آپ کو بتاتا ہوں کہ اس قبلے کی تبدیلی کے کیا اثرات ہوئے تھے۔ کبھی خواب میں میرے بھی آئیے نا، وہ چہرہ ہنسی مجھ کو دکھلائیے نا۔ قبلہ تبدیلی سے پہلے غزوہ بدر ہوئی تھی۔ اس کے بعد اہل مکہ کے اندر اتنی ہمت نہیں تھی کہ وہ جو کہ مدینہ پر حملہ کر سکیں، مطلب لیکن یہود جو تھے جن کے ساتھ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا معاہدہ ہوا تھا مدینہ منورہ میں، وہ لوگ بھی کھلے عام معاہدے کے خلاف نہیں جا سکتے تھے۔ تو انہوں نے کیا کیا، ابو عامر اور الراہب اور کعب بن اشرف جو یہود کے سردار تھے، انہوں نے اہل مکہ کو بھڑکایا اور کہا کہ تم لوگ مدینہ پر حملہ کریں اور ہم مسلمانوں کا ساتھ نہیں دیں گے۔ غزوہ احد میں 300 منافقین کس بات کے لیے وہاں سے بہانہ بنا کر واپس آئے تھے؟ ان کا یہ بہانہ تھا کہ ہمارے آپ کے ساتھ یہ معاہدہ ہے کہ مدینہ شہر پر جب کوئی حملہ کرے گا تو ہم آپ کا ساتھ دیں گے، کیونکہ اب آپ شہر سے باہر جا رہے ہیں احد پہاڑ پر جنگ کرنے کے لیے، تو ہم آپ کا ساتھ نہیں دیں گے۔ تو ان کی یہ حجت تھی۔ اس کے بعد ابو عامر الراہب اور کعب بن اشرف جو یہودی تھے، جب قبلہ چینج ہوا مسجد اقصیٰ سے مسجد الحرام کی طرف، تو پھر ان لوگ نے اپنی دشمنی دکھانا اسٹارٹ کر دی تھی۔ تو یہ رہا پورا واقعہ قبلہ تبدیلی کا۔ چلے ہم آپ کو اب لے کر چلتے ہیں قبرستان کی طرف، جو کے بارے میں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا کہ قیامت کے دن اس قبرستان سے لے کر آسمان تک نور ہی نور ہوگا۔ اور دوسرا یہ فرمایا تھے کہ اس میں سے 70,000 ایسے بندے نکلیں گے قیامت کے دن جن کے چہرے پر چاندنی کے چاند جیسے مطابق نور ہوں گے۔ اور یہاں پر جو قبیلہ رہتا تھا بنی سلامہ نے ایک مرتبہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے پرمیشن مانگی تھی، یا رسول اللہ ہم
مسجد نبوی کے پاس آ جاتے ہیں یہاں سے نقل مکانی کر کے، تو نبی نے انہیں منع فرمایا تھا کہ آپ یہاں سے نقل مکانی نہ کریں، آپ لوگوں کی تاریخ لکھی جائے گی۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی دعا ہے، ان کی تاریخ جو ہے آج 1400 سال بعد بھی مسجد قبلتین اور قبرستان کے حوالے سے موجود ہے۔ یہ رہا پورا قصہ واقعات، تو امید کرتا ہوں آپ لوگ سمجھ گئے ہوں گے۔ چلیں ویڈیو کو یہیں پہ کرتے ہیں اینڈ، اور چینل کو سبسکرائب ضرور کریں اگر ویڈیو پسند آئے تو۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ۔